महराज ने बताया, जो कुछ भी हुआ अल्लाह की इसमें कुछ बेहतरी होगी। मैं आज फिर से अपने मुस्तफ़ा के लिए आपकी बेटी महताब को मांगती हूँ। इन्होंने बड़े मान से कहा। न जाने क्यों सीमा बेगम की आंखों में आंसू आ गए। एक भाभी ने महताब को मांगा था और एक ज़हदा बेगम थी। ज़रा महताब को तो बुलाएं। जी मैं बुलाती हूँ, ज़मीना जाओ। इन्होंने ज़मीना को कहा। जैसे ही महताब आई तो इन्होंने इसको अपने पास बिठाया और इसके सर पर प्यार किया। महताब की न चाहते हुए भी आंखें भीगी। इन्होंने अपने हाथ में पहने हुए कंगन उतार कर इसे पहनाए। सीमा बेगम के मना करने पर इन्होंने अपने हाथ में पहने हुए कंगन उतार कर इसे पहनाए। सीमा बेगम के मना करने पर भी अपने देखो सीमा, बड़ी हो तुम और अब ये मेरी बेटी है। मुझे जल्दी से जवाब दो ताकि मैं इसे अपने घर ले जा सकूं। इन्होंने मुस्नई रौब से झगड़ा। जी सीमा बेगम मैं मुस्कुरा दी। फिर इसी अच्छे माहौल में खाना भी खाया गया और जब चाय का दौर चला तो फिर एक बार ज़हदा बेगम ने कहा, मेरा बस चले तो मैं आज ही बात पक्की कर लूँ, मगर चलें आप फिर भी टाइम ले लें। और सीमा बेगम जो लोगों की बातों से परेशान थी एकदम से बोली, मैं आपको जल्द ही जवाब दूंगी। आज सीमा बेगम अब इजाज़त दें। महराज साहब खड़े हुए और महताब को सर पर प्यार करते हुए चल पड़े। और इब्राहिम इसे ख्वार नज़रों से देख लाउंज में सामने अनाया को भी अपने साथ देखा। ओह हो भाभी, बैठे बैठे जल्दी करे, जोन आ गई। उफ साम परेशानी से बोला, हाँ आई आई, ये लो चलो अब निकलो यहाँ से। मगन थे गेम में, जबकि इब्राहिम अपनी बीवी को बातों हाथ से जाता देखकर खून के आंसू रो रहा था। और दूसरी तरफ मुस्तफ़ा लाउंज में बेसब्री से चक्कर काट रहा था। पता नहीं कहाँ रह गए हैं, कहीं महताब ने कुछ बता तो नहीं दिया। नहीं, इतनी बहादुर भी नहीं है। अब इसने टाइम देखा, वो लोग 2 बज गए थे। सार और नायब इख्तियार बोले तो इब्राहिम चिकन डिनर ले आओ। और मुस्तफ़ा चौंक इन दोनों को देखा। क्या हो गया है यार? मुस्तफ़ा भी अभी तक उफ साम, ये यार किसी चीज़ का बदला ले लिया है तुमने मुझसे। हाँ मैं तुम्हें बाद में देखता हूँ। और तुम अनाया उठो चलो कमरे में। वो अनाया को खड़ा करने लगा। अरे से ही इब्राहिम ही बात तो सुने बाबा। अनाया और साम को हंस हंस के बुरा हाल। उफ, इससे पहले इब्राहिम कुछ बोलता इसकी नज़र दरवाजे पर पड़ी। अरे आप लोग आगे। मुस्तफ़ा ने बेख्तियार दरवाजे पर देखा जहाँ महराज साहब और ज़हदा बेगम अंदर दाखिल हो रहे थे। वो जैसे ही बैठे मुस्तफ़ा बोल पड़ा, जबकि साम और अनाया ना समझी इसकी बेताबी को देखा होगा। क्या हुआ और आप लोगों को इतनी देर क्यों हो गया? अरे आराम से मुस्तफ़ा। महराज साहब इसकी जल्दबाजी पर हंस पड़े, जबकि ज़हदा बेगम बोली, मतलब आप अभी इन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। मुस्तफ़ा अभी भी मुतमईन नहीं हुआ। और अरे से मेरा बच्चा, ये देखो अपने कंगन भी अपनी होने वाली बहू को दे आई हूँ, बस समझो बात पक्की करके आई हूँ। उन्होंने इसे मुतमईन किया, जबकि इसके चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। अहम अनाया को तो खांसी ही लग गई थी। ओहो, यानी भाई की शादी है। और साम ने तो भंगड़े ही डालना शुरू कर दिए थे। इसको देखकर सब मुस्कुराने लगे। अरे से पुप्पो की जान, समझो बात पक्की करके आई हूँ, बस कल तक इनका खून भी आ जाएगा। महताब सीमा बेगम ने इसके कमरे का दरवाज़ा खटखटाया। एकदम से ही दरवाज़ा खुला। अम्मी आए ना। वो इसको लेकर बेड पर आगे बैठ गई। वो आज इन्हें काफ़ी बेहतर लग रही थी पहले की निस्बत। महताब मेरी बात बेटा गौर से सुनो। इन्होंने बात शुरू की। महताब ने नासमझी से इन्हें देखा। जी अम्मी बोले, बेटा देखो, बेशक ये निकाह हाशिर की वजह से रुका है, मगर इस दुनिया का मुंह हम बंद नहीं करवा सकते। आयशा भाभी ने ना जाने क्या कहा लोगों को, वो हम पर बातें कर रहे हैं। अम्मी क्या कह दिया है? और किसने कहा? महताब ने बेख्तियार पूछा। अब ये सब छोड़ो बेटा, मुझे ये लोग अच्छे लगे हैं, मैं इनको हाँ करने लगी हूँ। तो तुम सोचो, तुमसे एक बार पूछ लूँ। बोलो मेरी जान, तुम्हें कोई इतराज़ तो नहीं? महताब का दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। वो कितना मुश्किल समझ रही थी सब, और सब कितना जल्दी जल्दी हो रहा है। अम्मी जैसा आपको ठीक लगे। इसने गहरा सांस लेकर कहा। खुश रहो मेरी बच्ची। वो इसका माथा चूमकर चलेंगी। और फिर सुबह ही इन्होंने इनको जवाब दे दिया था। ज़हदा बेगम तो इतनी खुश थी कि इनकी बहुत ज़िद पर इन्होंने एक हफ्ते के आखिर में ही शादी की तारीख रख दी थी। ना चाहते हुए भी सीमा बेगम के तो हाथ पैर ही फूल गए थे। इन्होंने सारे घर को काम में लगा दिया था, जबकि महताब को अब पता नहीं क्यों इतनी परेशानी हो रही थी। साफ बात थी वो अभी इतनी जल्दी मुस्तफ़ा के पास। जबकि सलार शाहवाल महराज साहब ने सबको लॉन्च में इकट्ठा किया। मुलाजमा टेबल पर मिठाई का डब्बा रख कर चली गई। फरजाना बेगम को कुछ गड़बड़ लगी तो सब ने मुस्तफ़ा और महताब दोनों की बात पक्की कर दी। और इस हफ्ते के आखिर में जानी और हम शादी से जाकर महताब को ले आएंगे। और अगले दिन मैंने अपने दोनों बेटों का वलीमा रखा है। इन्होंने खुश दिली से सबको बताया, जबकि फरजाना बेगम सफ़ेद होते चेहरे से सब सुन रही थी। मुस्तफ़ा की खुशी का तो कोई ठिकाना ही नहीं था। बस कुछ दिन, बस इसने दिल में सोचा। इस रात सब ने देर तक बैठकर मुस्तफ़ा की शादी की प्लानिंग को डिसिप्लिन कोड किया था, जबकि फरजाना बेगम महराज साहब के कमरे में आने का कहकर अंदर चली गई। महराज साहब ने शुक्र किया कि इन्होंने सबके सामने कुछ नहीं कहा, लेकिन कमरे में आकर इन्होंने खूब हंगामा किया। देखे फरजाना बेगम आप बिला वजह की जिद कर रही हैं, बेहतर है जो हो रहा है इसे कबूल कर लें। वो बात ख़त्म करके कमरे से चले गए, जबकि पीछे फरजाना बेगम की हालत ख़राब हो रही थी। क्या आउट मोम
پر آپ نے کہا تھا وہ پیسے نہیں دے سکتی، اس لیے وہ میری شادی مصطفیٰ سے کروا دیں گی۔ اب یہ کیا ہے سب؟ ہاں مجھے نہیں پتہ، مجھے مصطفیٰ چاہیے۔ وہ زور سے چینخی۔ اس نے اپنے کمرے کا سارا سامان توڑ کر رکھ دیا تھا، جبکہ وہ دونوں بحرین اور جاوید صاحب بے بسی سے سمر کو دیکھ رہے تھے۔ بیٹا ہم ضرور کچھ کریں گے، تم پریشان نہ ہو۔ مہراج نے اسے سمجھانا چاہا، کچھ نہیں سمجھا مجھے۔ آپ لوگ مجھے پہلے کہتے تھے وہ اتنے پیسے نہیں دے سکتی، اب بھی وہ آپ کی ہی بہن ہے، اب کہاں سے انہوں نے آپ کو پیسے دے دیے ہیں؟ اس کا پیچ کر برا حال ہو چکا تھا۔ بیٹا میری بات سنو۔ انہوں نے کچھ کہنا چاہا مگر وہ چینخ پڑی۔ کچھ مت کہیں، آپ کی وجہ سے سب ہوا ہے، آپ جو کرنا ہوگا وہ میں خود کروں گی۔ وہ غصے سے کہتے واش روم میں گھس گئی۔ اس کے دماغ میں کیا چل رہا تھا کوئی نہیں جانتا تھا۔ وہ خاموشی سے اپنے کمرے میں کھڑکی سے سر لگائے نیچے گارڈن میں مہندی کی تیاریاں دیکھ رہی تھی۔ یہ ہفتہ اس کی زندگی کا بس سے چھوٹا ہفتہ تھا۔ اسے تو ایسا ہی لگتا تھا وہ جتنا مصطفیٰ سے دور جا رہی تھی، حالات اور زندگی سے اتنا ہی قریب کر رہی ہے، اور وہ اب ان حالات کے آگے بے بس ہو گئی تھی۔ آس بیٹا تیاریاں کتنی رہ گئی ہیں؟ سیما جو صبح سے لگ رہی تھی لان میں آ کر آس سے پوچھنے لگی۔ جو سب تیاریاں کروا رہا تھا، انہوں نے مہندی کا فنکشن گھر میں ہی رکھا تھا کیونکہ لوگ بھی گھر ہی تھے۔ آس نے داؤد صاحب کو بلانے سامنے گیا۔ وہ لوگ ویسے بھی حفشے کی فکر میں تھے۔ سارے لان میں پہلا سفید اور اورنج رنگ کی تھیم تھی۔ سارے لان کو بڑی خوبصورتی سے سجایا گیا تھا۔ جیسے ہی شام ہوئی ساری لائٹس جلا دی گئیں۔ آس کی محبت رنگ لائی تھی، اس نے سارا دن لگوا کر سجاوٹ کروائی تھی۔ انشاءاللہ یہ بہت خوبصورت اچھی سجاوٹ کروائی گئی ہے۔ بس اب تم بھی تیار ہو جاؤ، مہمان آنا شروع ہو گئے ہیں۔ جاؤ میرے بچے۔ وہ اس کو تیار ہونے کو بھیج کر ادارہ ایک نظر سارے کام پر نظر ڈالتی بڑھ گئی۔ یہ یار انایا، یہ تم نے؟ وہ جیسے ہی کمرے میں داخل ہوا کہتے کہتے رک گیا۔ وہ تیار کھڑی شیشے میں خود پر بس آخری نظر ڈال رہی تھی۔ اس نے مہندی کے فنکشن کے لحاظ سے پہلا پیلا اور گرین لہنگا پہنا ہوا تھا، جیسے ہی بھاری کام ہوا تھا، اور اوپر سے اپنے گھنگھرالے بال کھلے چھوڑے ہوئے تھے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، وہ کہتا ہوا آہستہ آہستہ اس کے پاس آیا۔ وہ ایک دم چونکی۔ ابراہیم وہ اس کی طرف مڑی اور ایک نظر اسے دیکھا جو ڈارک براؤن شلوار قمیض میں بہت ڈیسنٹ لگ رہا تھا۔ جلدی سے بتائیں کیسی لگ رہی ہوں میں؟ اس نے پوچھا۔ میری نظریں پڑھ سکتی ہوں تو پڑھ لو، خود ہی پتہ چل جائے گا، کہتے ساتھ ہی اس نے اس کے بال پر ہونٹ رکھے اور وہ بھی کہہ نہیں سکی۔ چلیں اب سب انتظار کر رہے ہوں گے، اس نے گھبرا کر کہا تو ابراہیم ہنس پڑا۔ ہم چلو پھر آ کر دیکھیں گے، کہتے ساتھ ہی وہ اس کا ہاتھ پکڑا اور ٹیبل پر اسے اپنی گھڑی اٹھائی اور اسے ساتھ لے کر نیچے چل پڑا۔ وہ سب نیچے لاؤنج میں کھڑے تھے، سب تیار تھے سوائے مصطفیٰ کے۔ جی ہاں، وہ لوگ مصطفیٰ کو لے کر نہیں جا رہے تھے کیونکہ زاہدہ بیگم نے کہا تھا کہ یہ لڑکی کی مہندی ہے، اس میں ہم مہندی لے کر جائیں گے، اس میں 18 لڑکا نہیں ہوتا۔ مصطفیٰ تو مانو تڑپ ہی گیا تھا، اس کی بڑی لڑائی ہوئی تھی اپنی پھوپھو سے، اور زاہدہ بیگم تو شوق میں چلی گئی تھی کہ لڑکا خود مہندی میں جانے کی بات کر رہا ہے۔ اللہ اللہ، آج کل نسل کتنی بے شرم ہو گئی ہے۔ وہ یہ توبہ کیا پھوپھو، آج کل سب مہندی کے فنکشن پر لڑکی اور لڑکا ایک ساتھ کرتے ہیں۔ مصطفیٰ بھی پیچھے سے کہہ رہا تھا۔ اچھا بات مجھے نہ بتاؤ زیادہ، میں نے یہ آج کل کی بے شرموں والی مہندی نہیں کرنی۔ اور مہراج صاحب اور ابراہیم اور سام کا ہنس کے لوٹ پھوٹ ہو رہے تھے۔ ابراہیم نے تو اسے بعد میں کہا تھا، بیٹا تو نے اسے اتنا رلایا تھا نا، اللہ نے کہیں نہ کہیں حساب تو لینا ہی تھا۔ اچھا مصطفیٰ، اب ہم نکل رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ مہراج صاحب نے شرارت سے کہا، جو منہ بنا کر صوفے پہ بیٹھ گیا۔ اچھا میرا بچہ، بس ایک دن کی بات ہے، دل نہ چھوٹا کرو۔ زاہدہ بیگم سے پیار کرتی چل پڑی۔ اچھا بھائی ہم چلتے ہیں۔ سام بھی جاتے جاتے باز نہ آیا۔ ہاں مصطفیٰ، ہم چل رہے ہیں۔ ادر اور سام نے ایک دوسرے کے ہاتھ پر تالی ماری اور باہر کی طرف چل پڑے، جبکہ مصطفیٰ اسے بس گھور ہی رہا تھا، اور وہ سب روانہ ہو گئے۔ ماشاءاللہ، جیسے ہی بیوٹیشین نے اسے تیار کر کے پیچھے ہٹی، اس کے منہ سے بے ساختہ نکلا، آپ تو بہت ہی خوبصورت لگ رہی ہیں، اپنی چیزیں ملتی ہوئی ہیں۔ مہتاب وہ پہلے گلابی اور گرین کلر کے لہنگے جس پر بھاری کام ہوا تھا، اوپر سے اس نے پھولوں کا زیور پہنا ہوا تھا، بہت ہی خوبصورت معصوم پری لگ رہی تھی۔ شکریہ، وہ آپ نے سمیٹتی ہوئی بولی۔ ارے میں اندر جاؤں؟ زمینہ نے دروازے سے اندر سر ڈالا۔ مہتاب نے چونک کر اسے دیکھا۔ او آؤ نا، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، آپ یقین کریں آپ تو پہچانی ہی نہیں جا رہی۔ وہ مسکرا دی۔ بیوٹیشین اپنے اکیلا چھوڑ کر چلے گی، وہ یقین نہیں کر رہی تھی کہ آپ بھی اتنی پیاری لگ رہی ہے۔ زمینہ اس کے پاس بیٹھ کر بولی۔ مہتاب کی آنکھیں ایک دم سے تم نم ہو گئی۔ میں کوئی ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر تھوڑی جا رہی ہوں پاگل، آتی رہوں گی، میں آپ کو بہت مس کروں گی۔ وہ مہتاب کے کندھے پر سر رکھ کر بولی۔ میں بھی ان دنوں کے دونوں نے دروازے پر دیکھا جہاں آس نم آنکھوں سے انہیں دیکھ رہا تھا، بہت مس کروں گا تمہیں۔ آس نے اس کی کال دباتے ہوئے فوجی پارٹنر میری کہا اور بھی نم آنکھوں سے مسکرا دی۔ جیسے ہی لوگ پہنچنے نے ان لوگوں کو کافی گرم جوشی سے استقبال کیا۔ سیما بیگم آس سب سے آگے تھے، مگر سیما کو فرزانہ بیگم کا رویہ کچھ صحیح نہ لگا، نہ انہوں نے ان کا سلام کا جواب دیا۔ جب سے آئی تھیں ایک ہی جگہ پر بیٹھی تھی، جبکہ سیما بیگم، زاہدہ بیگم اور مہراج صاحب ایک جگہ تھے، اور سام، سوہا اور حیدر آس کے ساتھ تھے۔
یہ لوگ ایک ہی ٹیبل پر بیٹھے تھے اور شکل لگانے میں مصروف تھے۔ تھوڑی دیر بعد یہ زمین ہنس گئی اور